ترامس مقابل دراو سٹیل دراو ترامس مقابل پلاسٹک درائی ترامس مقابل مگر ترام گو وقت کر ترامی ترامس اس لکمت لکمانن لکمان یس اس سوس جلی نوس تیمی اس لکمت چسی کلائی چھے بانس چسی ماتین چھا آسان یاسا گچی پرات پاندہی دوی ریت نو کلائی کاری یاسا امیس لیوین چھے ساسر چھے جل خطر مفید ہمارے باپ داداؤں سے یہ کام یہاں تانبے کا استعمال گھروں میں بھی ہوتا ہے شادی بیاہ میں کے لئے بچیوں کو یہاں پر یہ جو شادی بیاہ میں بچیوں کو یہاں پر جہیز دیتے ہیں اس کے ساتھ یہ تانبا بھی ضروری جاتا ہے یہ برتن بھی تانبے کے ضروری جا رہے ہیں کچھ چیزیں ایسی تھی جو کہ کاروینگ میں جس کو ہم اپنی لینگویج میں نقشگیری کہتے ہیں اس میں چل رہا تھا پہلے پہل زیادہ سے زیادہ سماوار وہ بھی 1% یا 2% چل رہے تھے لیکن اب زمانہ بدل گیا ہے لوگوں میں نزاکت بھی آ گئی اور کام نے بھی ترقی کی ہے تو اب 80% یہ نقشدار ہی چلتا ہے خریدار اس خطر چھنا ترامو چیز ہن خطر کوئی قسم نقصان اس کیا فائدہ شوس نقصان چھ اچھ طرف چھ کران سو استعمال چھ کران یہ استعمال یہ ترامو چیز دیمی طرف چھ کران کم اس نیران پگا مارکیٹ اسن کنی امیش یوان ات روپے دا بیس پچیس سال پہلے یہ ڈاؤن ٹاؤن کی محدود تھا اب اس وقت یہ ماشاءاللہ سٹی سے باہر بھی پہلے پہل تو یہ مخصوص زینک قدمی ہوا کرتا تھا اور کبھی کبھار کسی سرائے میں اسلام آباد سوپور بارہمولہ میں کچھ دکانیں تھیں آج اللہ کا کرم ہے کہ آج جگہ جگہ پر ایسی دکانیں ہیں نو جنریشن زانی پرانی اس کارگری زمان اس پرانی تمہیں ممکنس نہیں تمہیں نہ ممکنس چھنے ممکنس نہیں مگر لاگت سوچ رہا گا سوچوں نے سراغان کیا سوچ رہا گا اگر نیا جنریشن لڑکا لوگ آ جائے گا اس پہ اور بڑھاوا لگے گا جب وہ بس برداشت ہی نہیں کرتا ہے وہ بولتا کولے کے ساتھ کیا گندگی کے ساتھ کام کرے گا یہی تو مسئلہ ہو گیا اس پہ کم کاریگر ہونے لگا ایک دن ہو جائے گا ایسا لگتا ہے کاریگر ہی غائب ہو جائے گا ہمارے بچے بھی اس میں آ رہے ہیں وہ بھی اس کام کو سیکھ رہے ہیں اور وہ بھی کر رہے ہیں ماشاءاللہ اب ان کی نئی ٹیکنالوجی ہے وہ پڑھے لکھے بچے ہیں اب وہ اس میں نئی وہ ڈیزائننگ لا رہے ہیں چھس پانی کام تھی چھس مل ول چھس سری بڑوا بڑوا وسن سے کام کران یہ چھوانی وان نیبرو ویبرو یہ چھوان دل پیٹ نفر نیبرو بنگال پیٹ تم چھو کیس کران کلائے کام أسۍ دپان پنٛنٮ۪ن بٲین یِم وٕنۍکٮ۪س آسان چھِ اُکُن یُکُن اَژان دَربہٕ در سۭتۍ گژھان بہٕ چھُس تِمَن دَپان ؤلِو یَتھ کامہِ منٛز یہِ چھِ اَسہِ پَنُن کَلچَر ییٚتہِ پھیری میں جاتے تھے گھروں میں وہ بلاتے تھے وہ جو کام کرتے تھے وہ صحیح ڈھنگ سے کام نہیں ہو رہا تھا کیونکہ وہ اصلی کاریگر نہیں ہے اس کام کے اس میں یہاں پر یہ گنے چنے کچھ آدمی ہے جو پرانے اس میں کاریگر ہے ان سے کام صحیح ہو رہا ہے تمن چھ مکمل پتہ یہ کوشر چیز تمن چھ سر تل تک نبر کران کلائی یہ کوشر چیز یتھ تک تمن کلائی کر ہمارا ٹریڈ جو تھا یہ صرف ہم ہی ہمارے پاس ہی محدود تھا اب یہ بھی ہمارے ہاتھوں سے نکل گیا دوسری بات ہمارے یہاں ہاتھ سے بناتے تھے اب یہ بھی مشینوں پہ چڑھنے لگا وہ ہمارے لیے ہمارے ٹریڈ کے لیے بہت بڑی بات قسمتی ہے Subscribe to our channel and push the bell icon to get video notifications on your smartphone.